बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हजारों तलबा को एक जैसे नंबर। मैट्रिक इम्तहानात के नताइज में इस साल भी बेकायदगियों का इंकशाफ हुआ। एजेंट्स ने हजारों उम्मीदवारों को फार्मूले के तहत यकसा नंबर दिए। पहली बार ज्यादा रकम देने वाले एजेंट्स ने गोल्डन नंबर 999 और 888 मुतारिफ करवाए हैं। 407 तलबा को 999 और 885 तलबा को 888 नंबर दिए गए। मैट्रिक बोर्ड इंतजामिया का नताइज तब्दील करने वालों के खिलाफ तहकीकात का फैसला। मज़ीद तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। सिम के गोल्डन नंबरों के बाद इम्तिहानात में भी गोल्डन नंबर मिलने लगे। कराची में मैट्रिक इम्तिहानात नताइज में बेकायदगियां सामने आ गईं। गुज़िश्ता बरस की तरह इस साल भी हजारों तालबा को यकसा नंबर दिए गए। जराये के मुताबिक पहली बार ज्यादा रकम देने वालों के लिए एजेंटों ने गोल्डन नंबर 999 और 888 मुतारिफ करवा दिए। दस्तावेजात के मुताबिक 407 तालबा को 999 और 885 तालबा को 888 नंबर दिए गए। 839 तालबा को 901 नंबर्स, 907 तालबा को 877 नंबर्स, 912 तालबा को 905 नंबर्स दिए गए। 912 तालबा को 904 नंबर्स, 894 तालबा को 880 नंबर्स दिए गए। तालबा ने मैट्रिक नताइज पर तहफ़्फ़ुज़ात को इजहार करते हुए तहकीकात का मुतालबा किया है। हाईवे और मोटरवे पुलिस ने जुर्माने बढ़ा दिए। बिना ड्राइविंग लाइसेंस गाड़ी चलाने पर 5000 जुर्माना होगा। सीट बेल्ट ना पहनने वालों को 1500 रुपए जुर्माना देना होगा। इशारे की खिलाफ वर्जी पर 3000 रुपए और वन वे की खिलाफ वर्जी पर 2500 रुपए जुर्माना होगा। धुआं देने वाली गाड़ियों पर 1250 रुपए और तेज रफ्तारी पर जुर्माना 750 से बढ़ाकर 2500 रुपए कर दिया गया। बगैर लाइट गाड़ी चलाने या नीली बत्ती लगाने पर जुर्माना 1000 रुपए से बढ़ाकर 5000 रुपए कर दिया गया। इमरजेंसी व्हीकल के रास्ते में रुकावट बनने की सूरत में जुर्माना 500 की बजाय 5000 हो गया। फैंसी नंबर प्लेट वाली गाड़ी को 1000 रुपए जुर्माना देना होगा। लाइन तोड़ने पर भी 1000 रुपए देने होंगे। कराची से हैदराबाद और मोटरवे M9 के मुसाफिरों को इस्तिस्ना। अवाम पर बिजली बम गिर गया। बिजली की कीमतों में 3 रुपए 28 पैसे फी यूनिट इजाफे का इतलाक। इजाफा छमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली की कीमतों में इजाफे का इतलाक मुल्क भर के तमाम सार्फिन पर होगा। 6 माह के लिए इजाफे से सार्फिन पर 146 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा। बिजली की मुसलसल बढ़ती कीमतों पर एक्सपोर्टर्स ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। पाकिस्तान एपरल फोरम चेयरमैन जावेद बिलवानी ने कहा है कि हर माह बिजली की कीमत में इजाफे को कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। लाइन लॉसेस और चोरी का बोझ अवाम और सनतकारों पर डालने की बजाय जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के अफराद मुलविस हैं उन पर भी एक्शन किया जाए। अशरफ खान की रिपोर्ट। बिजली कीमत में मुसलसल इजाफा, ताजिरों का भी मानने से इनकार। बरामद कुनगान ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। पाकिस्तान एपरल फोरम चेयरमैन जावेद बिलवानी कहते हैं बिजली कीमतों में इजाफे का ना रुकने वाला सिलसिला जारी है। उन्होंने सवाल उठाया, क्या कोई नहीं सोचता कि बिजली इतनी महंगी होने से कैसे कीमत निकाल सकेंगे। आप मुझे बताएं, हर रोज बिजली का रेट बढ़ रहा हो, हर 2-4 दिन में पेट्रोल ऊपर नीचे हो रहा हो, गैस हमारे पास आ नहीं रही, पानी हमारे पास आ नहीं रहा, हम कैसे माल बेचें? हमारी तो कुछ समझ में नहीं आ रही कि हम ऑर्डर ले लें तो हम नुकसान करने के लिए ऑर्डर लें कि मुनाफा करने। जावेद बिलवानी ने कहा कि बिजली की चोरी रुकवाने के लिए अमली इक़दामात की अशद जरूरत है। साफ कहा कि जो बिजली की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनकी नाअहली अवाम और सनतकारों पर क्यों डाली जा रही है। ये क्रॉस सब्सिडी छोड़ दें, ये सब चीज़ें ख़त्म करें और लाइन लॉसेस को ख़त्म करें, चोरी को ख़त्म करें। देखो, लाइन लॉसेस और चोरी का जिम्मेदार जो डिपार्टमेंट के लोग होते हैं वो खुद होते हैं। क्योंकि एक आदमी को मैंने एक काम दिया है, एक आदमी को मैंने अपना फैक्ट्री में स्टोर कीपर बनाया, अगर उस स्टोर में से माल चोरी हुई तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? स्टोर कीपर जिम्मेदार होगा। बिजली के डिस्ट्रीब्यूशन जो कंपनियां हैं वो जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान एपरल फोरम चेयरमैन ने कहा कि एक्सपोर्ट मौजूदा सूरत में बढ़ने के बजाय मजीद कम हो जाएगी। हुकूमत को फौरी बिजली के निर्ख के लिए इकदामात उठाने होंगे। कैमरामैन हसनैन के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। के पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो चाहती है इलेक्शन वक्त पर हो। कोई हल्का बंदियों की बात करता है, कोई कहता है मौसम ठंडा होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का बल्दियाती नुमाइंदों से खिताब, वाज़ेह किया करप्शन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। शिकवा किया कि जारी मंसूबों को रोका जा रहा है। मसाइल हल न होने पर अदालतों का रास्ता इख्तियार करेंगे। 18 अक्टूबर को सानिया कारसाज की याद में जलसे का ऐलान किया। आजिज जमाली की रिपोर्ट देखिए।
بلاول ہاؤس میں سندھ بھر کے بلدیاتی نمائندوں کو خطاب میں پیپلز پارٹی چیئرمین نے کہا کہ ترقیاتی اسکیمیں بجٹ سے منظور شدہ ہیں، جاری اسکیموں پر پابندی عائد نہیں کی جا سکتی۔ اس کے خلاف پارٹی کے بلدیاتی نمائندوں کا وفد نگراں وزیر اعلیٰ اور چیف الیکشن کمیشن سے ملاقات کرے۔ ہمیں ان پر اعتماد ہے، لیکن بلدیاتی نمائندے منتخب نمائندے ہیں، ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے۔ الیکشن کمیشن اور نگراں حکومت کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہوتا۔ اور اب ہم نے اس ایشو کو پہلے اپروپریٹ مناسب فورم پہ اٹھانا ہے، ان لوگوں کے سامنے رکھنا ہے جو ہمارا چیف منسٹر صاحب ہے، جسٹس صاحب ہے اور ہمارا چیف الیکشن کمشنر ہے۔ اگر وہاں سے ہم ان ایشوز کو حل نہیں کر سکتے تو ہم کورٹ کا راستہ بھی جانتے ہیں، ہم کورٹ کو بھی ان ایشوز کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔ جس طریقے سے آپ نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ آپ سب مل کے پٹیشن کر سکتے ہیں، میں بھی آپ کے ساتھ اس پٹیشن میں جوائن کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ الیکشن کمیشن فوری طور پر الیکشن کی تاریخ دے، ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں۔ کچھ رہنما حلقہ بندیوں کی تو کچھ موسم کو الیکشن میں تاخیر کے لیے جواز بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ڈیلیمیٹیشنز نہیں تو کبھی کوئی موسم کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ فیبروری میں جنوری میں جو ہے وہ موسم بڑا ٹھنڈا ہے، ہم کیسے الیکشنز لڑیں گے؟ پھر کوئی کہتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کا کیا صورتحال ہے؟ ہم اس حالات میں ان سب کو میرا خیال میں پاکستان کے عوام کو پہچاننا چاہیے، ان کا پارٹی کے منشور اور نظریہ ان کے سامنے پیش کرنے کے لیے تیار ہے کہ ہم الیکشنز کریں تاکہ ہم ان کے مسائل حل کر سکیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ 18 اکتوبر کو ثانیہ کارساز کی یاد میں پورے ملک میں جلسے کیے جائیں گے۔ اس دن ہم اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ کارساز کی جو واقعہ ہے اس کی یادداشت میں وہ ایونٹ منانے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آگے کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا لائحہ عمل ہے اس پہ ہم مزید بات کریں گے۔ پی پی چیئرمین کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نمائندے عوام کے مسائل حل کریں، اس لیے عوام نے ووٹ دیا ہے۔ آپ نگراں حکومت کی کرپشن پر بھی نظر رکھیں، نگرانوں کو کرپشن کرنے نہیں دیں گے۔ کیمرامین حسن جعفری کے ساتھ عاجز جمالی، کراچی۔ جماعت اسلامی نے کراچی کی گنتی مکمل نہ ہونے کا شکوہ دہرا دیا۔ حافظ تیمور رحمان کا ضمنی بلدیاتی انتخابات کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ۔ آئندہ انتخابات میں مخالف سیاسی پارٹیوں کو پچھاڑنے کا دعویٰ، کہا ایم کیو ایم کو عوام کسی صورت دوبارہ قبول نہیں کریں گے۔ مزید تفصیلات طاہر ملک کی رپورٹ میں۔ جماعت اسلامی مردم شماری میں کراچی کی گنتی مکمل نہ ہونے کے بیانیے سے پیچھے نہ ہٹی۔ حافظ نعیم الرحمان نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ سب متفق ہیں کہ کراچی کی گنتی مکمل نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے 1,47,00,000 افراد کو گنا گیا۔ سارے سائنٹیفک سرویز موجود ہیں اس پر، صرف پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہی نہیں گن سکتا، صرف پیپلز پارٹی کی متعصب صوبائی حکومت ہی ہے جس کو یہ انسان نظر نہیں آتے، چاہے وہ سندھی ہوں یا سرائکی ہوں یا پنجابی ہوں یا مہاجر ہوں یا پختون ہوں۔ صرف نظر نہیں آتے تو ان لوگوں کو نظر نہیں آتے جو غداریاں کر کے کراچی کی 1.5 کروڑ آبادی کھا گئے اور جشن منا رہے ہیں۔ ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کراچی نے شہر کی بربادی کا الزام بھی ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی پر عائد کیا۔ ٹیکس کراچی کے لوگ دیں، بھرتیاں تم سیاسی بنیاد پہ کرو، جعلی قسم کی بھرتیاں کرو، اندرون سندھ بھی برباد کرو تعلیم کو، اور کراچی کی تعلیم کا تو بیڑا غرق کر ہی دیا ہے۔ اور یہ دونوں پارٹیاں مل کر انہوں نے تو تقسیم کیا ہوا تھا ایک زمانے میں، ادھر تم بھرتیاں کرو ادھر ہم بھرتیاں کریں، اور یہ اس طرح انہوں نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے بتایا کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سندھ میں ہیں، آج بھی بیشتر سرکاری اسکولز ایسے ہیں جہاں بجلی کی سہولت تک میسر نہیں۔ آئندہ انتخابات میں ان سیاسی پارٹیوں کا جنازہ نکال دیں گے۔ بلدیاتی اداروں میں ٹرانزیشن پیریڈ کے خاتمے کے امکانات روشن۔ محکمہ بلدیات سندھ نے سیکرٹری فائنانس کو نئی ٹی ایم سیز کے بینک اکاؤنٹ سے آگاہ کر دیا۔ اکتوبر کی آزیٹی شیئرز کا اجراء ٹی ایم سی کی سطح پر آنے کا امکان۔ کراچی کی 25 ٹی ایم سیز کے اکاؤنٹس نمبر جاری کیے گئے۔ نوٹیفیکیشن کے اجراء کے بعد ٹی ایم سیز کے متحرک ہونے کا امکان، دیگر امور بھی چلا سکیں گے۔ بلدیاتی اداروں میں ٹرانزیشن پیریڈ کے خاتمے کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ محکمہ بلدیات سندھ نے سیکرٹری فائنانس کو نئی ٹی ایم سیز کے بینک اکاؤنٹ سے آگاہ کر دیا۔ نگران وزیر صحت و تجارت یونس ڈھاگا کا صنعتکاروں کے مسائل حل کرنے کا عزم۔ پاکستان ہوزی مینوفیکچررز ایسوسی ایشن پہنچنے پر تاجروں نے شکایات کے ڈھیر لگا دیے۔ یونس ڈھاگا نے کہا کہ کراچی کے تاجر متحد نہیں، اس لیے مسائل حل نہیں ہوتے۔
ہر سیکٹر میں ٹیکس چوری ہے، تاجر متحد ہو جائیں تو پانی، بجلی اور گیس کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ نگراں وزیر صنعت و تجارت اور ریونیو سندھ یونس ڈھاگا پاکستان ہاؤسنگ مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن پہنچے تو تاجر برادری نے مسائل کے انبار لگا دیے۔ جاوید بلوانی نے کہا کہ کراچی 55% ریونیو اور ٹیکس آمدنی دینے والا شہر ہے، اس کے باوجود پانی، گیس اور مشکل کا کوئی حل نہیں کرتا۔ سندھ والے کیا ایکسپورٹ نہیں کرتے، سندھ والے کیا ریونیو نہیں دیتے، حالانکہ سندھ کے اندر جو سندھ کے لوگ ہیں اور سندھ میں خصوصاً کراچی کے لوگ ہیں وہ مور دین 50% ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آپ کو سب چیزوں کا پتہ ہے۔ نگراں وزیر سندھ یونس ڈھاگا نے کہا کہ مسائل ہیں، ان کے حل کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ کہا کہ وزارت خزانہ سندھ میں ایک اجلاس میں پوچھا کہ جی ڈی پی میں کس سیکٹر میں کتنا سندھ حصہ دے رہا ہے تو کچھ پتہ نہیں تھا۔ یونس ڈھاگا نے کہا کہ ہر سیکٹر میں ٹیکس چوری ہے، ریونیو کے محکمے کو درست سمت میں لے جانے کے لیے ڈیجیٹلائزیشن شروع کر دی ہے، اب کوئی اضافی پیسے نہیں دے گا اور سب آن لائن کام ہی ہوگا۔ امید ہے نئی منتخب حکومت اس کو جاری رکھے گی۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے ساتھ اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم ڈیجیٹائزیشن کریں، ہمارے جو شکایتیں ہیں لوگوں کو رجسٹریشن کے دفتروں میں ایک سمجھیں کہ ایک خاص ریٹ مقرر ہے ہر چیز کا کہ اس کام کے اتنے ریٹ، اس کام کے اتنے ریٹ، تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اگر ہم ڈیجیٹائزیشن کر دیں گے، چیزوں کو آن لائن کر دیں گے تو لوگوں کو دفاتر میں جانے کی کم سے کم ضرورت ہوگی اور اس سے سہولت ہمارے دفتر میں بھی ہوگی، جو کام کر رہے ہیں لوگ ان کے لیے بھی اور پبلک کے لیے بھی سہولت ہوگی۔ یونس ڈھاگا نے کہا کہ افسوس ہے کراچی کے صنعت کاروں کے مسائل حل نہیں ہوتے، کراچی کی صنعت ایک ساتھ نہیں ہے، اگر ایک ساتھ ہو جائیں تو پانی، بجلی اور گیس کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ اشرف خان، سٹی 21۔ نگراں وزیر صحت سندھ انسداد پولیو مہم کی کامیابی کے لیے پرعزم دکھائی دیے۔ ڈاکٹر سعد خالد کہتے ہیں پولیو مہم کے دوران کراچی میں 25 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نگراں وزیر صحت نے جنت گل اسپتال سہراب گوٹ میں انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے۔ میڈیا سے گفتگو میں ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے کہا کہ ہمارے لیے شرمندگی کا باعث ہے کہ پوری دنیا میں یہ مرض صرف پاکستان یا افغانستان میں موجود ہے۔ والدین ہر صورت اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلوائیں، ہمیں امید ہے کہ ہم اپنے ہدف کو پورا کر لیں گے۔ سارے لوگوں سے میری یہ ریکویسٹ ہے، ایک درخواست ہے کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے 6 مہینے سے 5 سال کے بچوں کو پولیو کے قطرے دیے جا رہے ہیں، ان کو بچوں کو پولیو کے قطرے پلیز ڈلوائیں اور اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ یہ جو ساری افواہیں ہیں بالکل غلط ہیں، پولیو ایک لا علاج مرض ہے۔ پولیو مہم کے دوران کراچی میں 3,500 جبکہ سندھ میں 5,000 سیکیورٹی اہلکار فرائض سر انجام دیں گے۔ کراچی میں آج سے شروع ہونے والی مہم 8 اکتوبر تک جاری رہے گی، جبکہ آخری 2 روز کیچ اپ ڈیز کے طور پر منائے جائیں گے۔ کیمرامین اجلان حاجی کے ساتھ رابع اشرف، سٹی 21۔ طلباء کا شہر کو خوبصورت بنانے کا عزم، میئر کراچی کی طلباء کو شاباشی۔ مرتضی وہاب نے دیواروں پر آرٹ ورک کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی بھی کروا دی۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب سے حبیب یونیورسٹی کے طلباء اور طالبات کی ملاقات ہوئی، جس میں شہر کے انفراسٹرکچر کی بحالی سے متعلق مختلف امور پر مشاورت کی گئی۔ یونیورسٹی کے طلباء اور طالبات نے کراچی میں صفائی اور شجرکاری مہم کا آغاز کرنے سے متعلق میئر کراچی کو آگاہ کیا اور مختلف مقامات کی دیواروں پر آرٹ ورک کرنے سے متعلق اجازت بھی طلب کی ہے، جس پر میئر کراچی کی جانب سے طلباء اور طالبات کے اقدام کو سراہتے ہوئے انہیں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی گئی۔ صنعتی تعلیم کے فروغ کی جانب بڑا قدم، کراچی چیمبر اور نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ ڈائریکٹر نیشنل یونیورسٹی معظم اعجاز نے کراچی کیمپس کو 36 ماہ کی مدت میں فعال کرنے کا اعلان کر دیا۔ کراچی کیمپس 16 انڈسٹریل سیکٹر کے لیے کام کرے گا۔ کاوش میمن کی رپورٹ۔ اب جامعات میں نوجوانوں کو صنعتی تعلیم بھی فراہم کی جائے گی۔ کراچی چیمبر آف نیشنل یونیورسٹی نے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کر دیے۔ ڈاکٹریٹ نیشنل یونیورسٹی معظم اعجاز نے کہا کہ نیو ٹیک یونیورسٹی کا مختصر کورسز پر زیادہ فوکس ہے، آئی ٹی کے تمام اہم کورسز کروا رہے ہیں، فیشن ڈیزائننگ سمیت دیگر کورسز پر بھی توجہ ہے، ہمیں نوکریوں کی محتاجی ختم کرنی ہے۔ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ہمارا زیادہ فوکس ہے شارٹ کورسز کے اوپر، اسکل کے اوپر، ہنر کے اوپر، 2 مہینے، 4 مہینے، 6 مہینے۔ دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ آج کل آئی ٹی کے بغیر کوئی چیز نہیں چل سکتی، چاہے آپ کی گارمنٹس کی فیکٹری ہے، آپ کی ٹائل کی فیکٹری ہے، آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری ہے۔ تو ہم اس وقت آئی ٹی کے تمام امپورٹنٹ کورسز کروا رہے ہیں بٹ شارٹ ڈیوریشن میں، اور بے شمار بچے ہمارے پاس آؤٹ ہونے سے پہلے، گریجویٹ ہونے سے پہلے either he is into freelancing or he is doing something of his own
तो नौकरी की मोहताजी भी हमने इस कौम में ख़त्म करनी है। चेयरमैन बिजनेसमैन ग्रुप जुबैर मोतीवाला बोले, अपनी मैन पावर को पॉलिश करने की जरूरत है। मेड इन पाकिस्तान को दुनिया भर में फैलाने के लिए काम करना होगा। न्यू टेक के साथ मिलकर रिसर्च समेत दीगर मसाइल पर काम करेंगे। एक्सपोर्ट, मैन्युफैक्चरिंग और अपने वसाइल को बरोए कार लाने के हवाले से काम करेंगे। I can tell you how can we do it, why I'm pursuing this, why I've been going after New Tech University, asking them to come to Karachi. We will help them all out and create that manpower which can polish that manpower. New Tech has got the policy of entering into all those areas which can create export potential or export surplus of the country. डायरेक्टर न्यू टेक यूनिवर्सिटी ने बताया, ASF कैंपस का मकसद बरामद को फरोग देना होगा। कैमरामैन आगा रफीक के साथ काविश मेमन, City 21। अब आपको बताएं कि नए वायरस का खतरा, वायरस निपा की मुमकिन फैलाव के पेश नज़र महकमे सेहत सिंध की एडवाइजरी जारी कर दी। डायरेक्टर जनरल हेल्थ सिंध ने तमाम अस्पतालों को मुरासला भी लिख दिया है। नया वायरस जो है आ चुका है और नए वायरस का ये खतरा है। वायरस निपा की मुमकिन फैलाव के पेश नज़र महकमे सेहत सिंध की एडवाइजरी जारी कर दी गई है। तफसीलात लेंगे, राबिल अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। राबिल, बताएगा एडवाइजरी में क्या कहा गया है? जी बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान में भी मुमकिन फैलाव का जो है वो खतरा है। भारत में फैलने वाला खतरनाक वायरस निपा जो है वो तेजी से फैलने लगा है। महकमा सेहत सिंध ने जो है एडवाइजरी जारी कर दी है। निपा नामी वायरस के मुमकिन खतरे के पेश नज़र तमाम अमले को जो है वो अलर्ट रहने की हिदायत कर दी गई है। डायरेक्टर जनरल हेल्थ सिंध ने तमाम अस्पतालों को मरासला लिख दिया है। सिंध भर के अस्पतालों के ML डायरेक्टर्स और महकमा लाइव स्टॉक को अलर्ट रहने की हिदायत कर दी है। जबकि निपा वायरस जानवरों से इंसानों और इंसानों से इंसानों में तेजी से फैलता है। इसी तरह वायरस की इब्तदाई अलामात में बुखार, सर में दर्द, जिस्म में दर्द, कोमा समेत दीगर अलामात शामिल हैं। सिंध समेत पाकिस्तान भर में ताहाल कोई जो है केस सामने नहीं आया है महकमे सेहत सिंध के मुताबिक। राबिल, ये बताएगा कि जानवरों में ये वायरस कहाँ से आता है और जानवरों में इसकी अलामात क्या बताई जा रही हैं? जी बिल्कुल, देखिए ये बताया ये जा रहा है कि जानवरों से ये जो है ट्रांसफर होता है और साथ ही साथ जब वो कोई भी चीज़ इंसान को काटती है तो फिर वो इंसान से इंसान में जो है वो ट्रैवल करता है और इस तरह जो है एक से दूसरा इंसान भी जो है इसकी लपेट में आ सकता है। एहतियाती तदाबीर क्या बताई जा रही हैं राबिल? जी बिल्कुल, देखिए अभी तो जो है महकमा सेहत की जानिब से जो है एडवाइजरी जारी की गई है। साथ ही साथ जिस तरह कि हमने देखा कि कोरोना में जो है प्रिकॉशंस दी गई थी कि समाजी फासला अख्तियार करें, एक दूसरे से जो है सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें। इसी तरह जो है इस वायरस के बारे में भी जो है महकमा सेहत प्रिकॉशंस लाजमी जाहिर करेगा। लेकिन जिस तरह की अलामात बताई गई हैं कि इंसान से इंसान में ट्रांसफर होता है तो फिर इसी तरह देखने में आ रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग और जो है समाजी फासला जो है ये सब जरूरी होगा इसके लिए भी। अच्छा राबिल, बताइएगा जैसे कहा जाए कि भारत से ये वायरस जो है ट्रैवल होकर यहाँ पर आया है, तो भारत में अगर ये वायरस फैल चुका है तो इसके लिए कोई एडवाइजरी जारी की गई है या इसके लिए कोई वैक्सीनेशन तैयार की गई है? जी बिल्कुल, देखिए यहाँ पर तो अभी तक जो है कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ है, लेकिन भारत में जो है ये काफी तेजी से फैल रहा है और यही बताया गया कि लाइफ स्टॉक वालों को भी जो है अलर्ट रहने का कहा गया है। साथ ही साथ जो है डायरेक्टर्स और MS वगैरह के जितने भी हॉस्पिटल्स के MS वगैरह उन्हें भी हिदायत कर दी गई है ताकि जो है अगर कोई भी ऐसी सूरत हाल हो जाए तो फौरी जो है वो इससे निपटा जा सकेगा। अलर्ट जारी किया गया है, अस्पतालों में भी जारी किया गया है, मुरासला लिखा गया है। तो राबिल बताएगा किस तरह से इससे निपटा जाएगा? जी बिल्कुल, देखिए अलर्ट जब अगर कोई रिपोर्ट होगा तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जो है कोई बनाए जाएंगे, ब्लॉग्स बनाए जाएंगे, जिस तरह हम देखते थे क्वारंटाइन इसी तरह जो है। जी बहुत शुक्रिया राबिल अशरफ हमारे साथ मौजूद थे। नए वायरस का ये खतरा है और वायरस निपा के मुमकिन फैलाव के पेश नज़र महकमे सेहत सिंध की जानिब से एडवाइजरी भी जारी की गई है। अब आपको बताएं कि क्रैकडाउन काम कर गया, डॉलर के पर कट गए। इंटरबैंक में डॉलर 98 पैसे सस्ता 286 रुपये 76 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपये 50 पैसे सस्ता होकर 286 रुपये 50 पैसे पर आ गया। बरतानवी पाउंड 1 रुपये बढ़कर 354 रुपये और अमाराती दिरहम 1 रुपये कमी से 78.80 रुपये का हो गया। सऊदी रियाल 76 रुपये 20 पैसे और यूरो 306 रुपये पर मुस्तहकम।